La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah. Subhanallah wa bihamdihi adada khulkihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa amala allazi yuballighuni hubbaka. Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ne surah al-imran ki ayat number 102 mein farmaya, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, ke ae iman lane walo, tumne Allah ko maan liya hai, اسلام لے آئے ہو, دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے ہو, کلمہ پڑھ لیا ہے, تو ابھی کیا کام کرو؟ اللہ کا تقویٰ کرو. اور کیسا تقویٰ کرو؟ کہ جیسا تقویٰ کرنے کا حق ہے, اور اسی تقویٰ کے تحت یہ لازم ہے کہ تمہیں موت بھی اس دین اسلام کے دائرے ہی اور اسی دین اسلام کی حالت میں تمہیں موت آئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102 میں تقویٰ کا مطالبہ کر رہے ہیں. تقویٰ کا مطلب ہے اللہ سے ڈرنا, اللہ سے بچنا یا اس کی پرہیزگاری اختیار کرنا. اور تقویٰ کے مطلب کو سمجھنا بہت زیادہ آسان ہو جاتا ہے اس سوال کے جواب سے جو کسی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال ایک شخص نے کیا کہ عمر تقویٰ کیا ہے؟ کیا خوب سوال کیا اور کیا بہترین انسان سے کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کے جواب میں مزید سوال کیا کہ کیا تم کبھی کسی خاردار جھاڑیوں کے درمیان میں سے گزرے ہو, یعنی وہ جو تھورنی بشز ہیں, وہ جس کے اوپر کانٹے وغیرہ لگے ہیں, کیا تم اس کے بیچ میں سے کبھی گزرے ہو؟ اس نے کہا کہ ہاں. تو آپ نے پوچھا کہ پھر تم کیسے گزرتے ہو؟ اس شخص نے کہا کہ اگر مجھے کسی خاردار جھاڑیوں کے درمیان سے گزرنا ہو تو میں اپنے لباس کو اور اپنے دامن کو لپیٹ سمیٹ کر ایسے گزروں گا کہ میرا دامن کسی کانٹے سے کسی جھاڑی کے ساتھ الجھ کر پھنس نہ جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ جواب سن کر کہتے ہیں بس اسی طرح دنیا کی رنگینیوں, دنیا کی رانائیوں اور دنیا کی حسین چیزوں سے اپنی نگاہوں کو الجھنے سے بچا کر زندگی گزار کے اس دنیا سے رخصت ہو جانا, یہی تقویٰ کا طریقہ ہے. دنیا میں بہت سی چیزیں خوبصورت ہیں, دنیا میں اتنی روشن چیزیں, اتنی رانائیاں, اتنی رنگینیاں کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شب معراج کا وہ جو سفر ہے آسمان کا, اس میں بتایا گیا کہ اس کے ایک حصہ یہ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس براق پر سفر کر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ چیزیں دکھائی گئی تھیں امتحان یا آزمائش اور سنت کا نمونہ قائم کرنے کے لیے. آپ کو اس سفر معراج اور آسمان کے سفر کے دوران ایک خوبصورت عورت, ایک بہت ہی حسین دلہن کی شکل میں سجائی ہوئی وہ دکھائی گئی تھی. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرف دعوت بھی دی لیکن آپ اس کی طرف مائل نہیں ہوئے. بتایا گیا یہ دنیا اپنے حسن اور رانائیوں کے ساتھ تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کی گئی, لیکن آپ نے اس سے غنی ہو کر امت کے لیے دنیا کی رانائیوں اور دنیا کی رنگینی اور دنیا کی چکا چوند کر دینے والی حسین چیزوں کے حسن سے بے رغبتی کا طریقہ فکر آخرت کا وطیرہ اور دنیا سے غنی ہونے کا نمونہ قائم کر دیا. دنیا کی یہ رانائیاں بڑی خوش آئند ہیں اور بڑی خوش نما ہیں. اللہ نے قرآن میں خود فرمایا ہے زینا للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذہب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث ذالک متاع الحیات الدنیا,
کہ دنیا کی زندگی کی متاع میں سے یہ عورتیں، یہ بیٹے، یہ مال، یہ سونے، یہ چاندی، یہ ہیرے، یہ جواہرات، یہ تجوریاں، یہ جانور، یہ سواریاں، یہ کھیتیاں اور یہ سارے کے سارے یہ گھر بار جائیدادیں یہ تمہارے لیے بہت مزین کر دی گئی. ان خوبصورت چیزوں کی رانائیوں میں الجھ کر انہی کے ہو کے رہ جانا، انہی کو دنیا سمجھ لینا اور فکر آخرت سے خالی ہو جانا، یہ تقوی کے منافی ہے. اور تقوی کیا ہے؟ کہ ان چیزوں میں رہ کر اللہ کے حساب سے، اللہ کی کتاب، حساب کتاب سے، اس کی ملاقات سے، اس کے سوال جواب سے، اس کے سامنے حاضر ہونے سے، اس کی پوچھ گچھ سے، اس کی ناراضگی سے، اس کے روٹ جانے سے، اور پھر اس کے عذاب سے، اس کی سزا جزا سے ڈرنا، یہ ہے بنیادی طور پر تقوی. اور اسی تقوی کا یہاں مطالبہ کیا جا رہا ہے. آپ کہیں گے کہ ہم سب اللہ سے ڈرتے ہیں اور گویا ہم تقوی کرتے ہیں، ہمیں اللہ کے حساب کتاب کا خوف ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صرف یہاں پہ اتق اللہ نہیں کہا، حق کا تقات ہی کے ساتھ اس کو لازم کر دیا کہ اللہ سے ایسے ڈرو کہ جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے. اللہ کا تقوی ایسے کرو کہ جیسے تقوی کا حق ہے. کوئی تقوی کا حق کیا ہے؟ تقوی کا حق یہ ہے کہ اللہ کا خوف تمام خوفوں پر غالب ہو جائے. اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر، اس کے حساب کتاب، سوال جواب، اس کی ناراضگی، اس کی خفگی، اس کے عذاب کا خوف تمام خوفوں پر غالب ہو جائے. جیسے ایمان کا تقاضا یہ ہے نا کہ اللہ کی محبت، والذین آمنوا اشد حبا للہ، اللہ کی محبت تمام محبتوں پر غالب ہو جائے. یہ ایمان کے لیے لازم ہے اور یہ ایمان کا تقاضا ہے. اسی طرح تقوی کا تقاضا یہ ہے، مثلا آپ دیکھیں کہ یہ حق کا تقات ہی نہیں ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے شوق سے زیادہ شوق اپنی اولادوں کو راضی کرنے کا ہو جائے. یعنی کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ اپنی اولادوں کو راضی کرنے کا شوق اللہ کو راضی کرنے کے شوق سے زیادہ ہو جائے، اپنے شوہر، اپنی برادری اور اپنے خاندان کی ناراضگی سے بچنے کا شوق اللہ کی ناراضگی کے بچنے سے زیادہ ہو جائے، اپنی سہیلیوں، اپنی عزیز و اقارب، جس کو کہتے ہیں نا پیئر پریشر، اپنی سہیلیوں اور اپنی برادری کے سوال جواب کا خوف اللہ کے خوف، سوال جواب کے خوف سے زیادہ ہو جائے. یہ ہے وہ مطالبہ جو اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ. یہ تقوی مومن کے لیے وہ عمل ہے جو اس کی ساری زندگی کا احاطہ کیے ہوئے. یہ صرف چند عبادات میں اور چند معاملات میں، نماز پڑھتے وقت میں، کسی خاص عبادت کی حالت میں تقوی کا ہونا ضروری نہیں، یہ ساری زندگی میں احاطہ کیے ہوئے ہے. یہ ہر زندگی کے شعبے میں لازم ہے. مثلا اگر ہم دیکھیں تو خطبہ نکاح سورہ نساء کی پہلی آیت پر مشتمل اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا و نساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. کامیاب ازواجی زندگی کے لیے، رحم کے رشتوں کے آپس کے معاملات اور حسن کے لیے تقوی کی ضرورت ہے. لباس کی احکامات کی بات سورہ اعراف میں ہوتی ہے اور اللہ فرماتے ہیں، وَلَبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْر. سورہ بقرہ میں حج کے احکامات کی بات ہو رہی ہے اور حاجی کو اس کے زادے راہ کی طرف بات کی جا رہی ہے، تو فرمایا جا رہا ہے وَتَزَوَّدُوا، زادے راہ لے لیا کرو اے حاجیو، احرام پہن کر عمرے اور حج کی نیت سے جانے والوں، وَتَزَوَّدُوا وَإِنَّ غَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. کہ دیکھو جب زادے راہ سفر حج پر جانے لگو، عمرے کے سفر پر جانے لگو، تو زادے راہ اپنے سامان، اپنی بیئر منیمم نیسیسٹیز ساتھ لے کے جایا کرو، لیکن تمہارا بہترین زادے راہ کیا ہوگا؟ تقوی. تمہارا بہترین زادے راہ تقوی ہوگا، اور اللہ کا تقوی کیا کرو اے سمجھدار لوگ. کویا سمجھداری کا تقاضا تقوی ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، فلاح کا نسخہ تقوی ہے.
زندگی کے ہر شعبے میں، ازدواجی زندگی میں، رشتوں ناتوں میں، برادری میں، معاملات میں، عبادات میں، سب میں تقوی درکار ہے، یہاں تک کہ لباس سے لے کے حج کی عبادات، سب میں تقوی کا ساتھ رکھنا ایک مسلمان اور مومن کے لیے لازم ہے۔ یہ تقوی کہاں ہوتا ہے، کہاں رہتا ہے، جسم کے کس حصے میں تقوی ہے؟ ویسے تو مومن کا سارا جسم ہی متقی کا جسم ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا گیا تقوی کہاں ہے، تو حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دفعہ قلب مبارک کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، تقوی ہا ہونا، تقوی ہا ہونا، تقوی ہا ہونا، کہ تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے۔ یاد رکھیے گا، یہ تقوی دل کی حالت ہے، یہ تقوی دل کی حالت ہے، اور اس دل ہی کی حالت کے حوالے سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک اور حدیث مبارکہ میں، دیکھو انسان کے جسم کا ایک ٹکڑا ہے، جب تک وہ ٹھیک رہتا ہے سارا جسم ٹھیک رہتا ہے، اور جب وہ خراب ہو جاتا ہے تو سارا جسم خراب ہو جاتا ہے۔ سن رکھو، یہ ٹکڑا دل ہے، یہی وہ دل کا ٹکڑا ہے، مسلمان مومن کے یہ دل کا ٹکڑا، جس میں تقوی جب ڈال دیا جاتا ہے تو وہ حقیقی مومن بن کر آخرت اور دنیا کی فلاح کے پیمانوں اور لیول پر فائز ہو جاتا ہے۔ اور قرآن کی تعلیمات اور دین اسلام کا طریقہ بھی یہی ہے کہ ہر مسلمان، ہر مومن کے دل پر تقوی کا چوکیدار بٹھا دیا جاتا ہے۔ ہر مسلمان کے دل پر قرآن اپنی تربیت، اپنے تزکیہ کے ذریعے اس کے دل پر ایک تقوی کا چوکیدار بٹھا دیتا ہے، اور بس پھر یہ تقوی کا چوکیدار اس کے سارے معاملات اور صراط مستقیم پر چلنا، حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی پر اس کو چوکنا اور الرٹ کر دیتا ہے۔ ایک اسلامی معاشرے میں، جہاں متقین رہتے اور بستے ہیں، وہاں پر لا انفورسنگ ایجنسیز کی، ٹیکس کلیکٹرز کی ضرورت ہی نہیں۔ جب ہر فرد کے دل کے اوپر وہ تقوی کا چوکیدار ہے، ان اللہ کان علیکم رقیبا کا تصور موجود ہے، تو پھر معاملات آسان ہیں۔ یہ تقوی ہی کا تو چوکیدار ہے۔ وہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا، ایک باپ اور اس کا بیٹا، یہ دونوں کہیں جا رہے تھے کہ راستے میں ایک آم کا پیڑ نظر آیا، اور آم کے پیڑ پر آم کے پکے ہوئے پھل جو ہیں وہ لٹک رہے تھے۔ ظاہر ہے بہت بڑی ٹیمپٹیشن تھی۔ باپ نے بیٹے سے کہا کہ بیٹا تم یہیں پہ نیچے درخت کے تنے کے پاس کھڑے ہو، میں ذرا درخت کے اوپر چڑھتا ہوں اور یہ پیڑ پہ سے کچھ آم توڑ کے لاتا ہوں، پھر دونوں باپ بیٹا کھائیں گے۔ لیکن دیکھو تم ذرا ادھر ادھر دائیں بائیں دھیان رکھنا، اور جو ہی کوئی آنے لگے مجھے بتا دینا تاکہ میں فوراً نیچے اتر آؤں۔ یعنی چوری کا خوف تھا، اللہ کے بندوں کا ڈر تھا کہ کہیں کوئی بندہ آ گیا تو پکڑ کر چوری میں دھر نہ دیا جاؤں۔ باپ درخت کے اوپر چڑھ گیا، بیٹا درخت کے نیچے کھڑا تھا۔ جو ہی باپ اس پیڑ کے تنے پر چڑھا اور اس کا ہاتھ ایک پکے ہوئے آم کی طرف بڑھنے ہی لگا تھا، تو نیچے کھڑے ہوئے بچے نے، ویسے یاد رکھیے گا بچے بنیادی طور پر سلیم فطرت اور فطرت کے قریب ہوتے ہیں، یہ تو آہستہ آہستہ زمانے کی ہوا اور شیطان کے فتنے اس کو برباد کرتے ہیں۔ بچے نے اونچا سا شور مچا دیا، وہ دیکھ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے۔ پلک جھپکتے میں وہ باپ جو ہے وہ اس پیڑ سے نیچے اترا، اور نیچے اتر کر اس نے دائیں بائیں دیکھا، اور اس نے بیٹے سے پوچھا کون دیکھ رہا ہے، کون آ رہا ہے، یعنی باپ کو تو کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو بیٹے نے کیا جواب دیا؟ بیٹے نے کہا خدا دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ یہ ہے تقوی، جس کے دل میں یہ احساس اجاگر ہو جائے کہ اس روئے زمین پر کوئی ٹکڑا ایسا نہیں جہاں میرا رب مجھے دیکھ نہیں رہا، وہ شخص متقی ہے، وہی دنیا اور آخرت میں کامیاب ہے، وہی ترقی کے زینوں پر فائز ہے، اور وہی صراط مستقیم پر چلتا چلتا جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ ایک امام تھے، بہت بڑے عالم بھی تھے، بہت بڑے استاد بھی تھے، اور ان کے پاس تلامذہ دین سیکھنے کے لیے ہمیشہ حاضر رہتے تھے۔ ایک دور میں ان کے پاس تلامذہ کی کچھ
کچھ ایک گروہ ایک نفری موجود تھی لیکن ان سارے شاگردوں میں سے ایک شاگرد باقی سارے شاگردوں سے کچھ آگے بڑا ہوا تھا۔ امام صاحب کیا کرتے تھے کہ وہ استاد جو تھے وہ اپنے باقی شاگردوں کی بنسبت اپنے اس شاگرد کو سبق زیادہ دیتے تھے۔ شاگرد باقی کے شاگرد کچھ دیر تک تو یہ معاملہ دیکھتے رہے لیکن آخرکار ایک دن سب جمع ہو کر اپنے استاد کے پاس حاضر ہوئے اور جسے کچھ کہتے نا کہ ایک ذرا ادب اور احترام ہی کے دائرے میں رہ کر کچھ ہلکا سا شکوا کیا اور گویا شاید معاملہ دریافت کرنے کے حوالے سے پوچھا کہ امام صاحب یہ کیا معاملہ ہے، آپ جب سبق دیتے ہیں تو ہمیں تھوڑا دیتے ہیں اور فلاں فلاں کا تذکرہ کر کے کہ اس کو سبق زیادہ دیتے ہیں۔ استاد تھے، امام تھے، بڑے زیرک تھے، بڑے معاملہ فہم تھے، دو بدو جواب دینے کی بجائے انہوں نے الٹا اپنے سارے کے سارے شاگردوں کو ایک مہم جو ہے ایک اسائنمنٹ دے دی۔ اور یہ اسائنمنٹ کیا تھی؟ ایک تربیت کا طریقہ ہی تو تھا اور ان کے سوال کا جواب بھی اسی سے ملنا تھا۔ استاد نے اس امام نے اپنے اس شاگردوں کو یہ کام دے دیا کہ تم سب نے آج اپنی اس تعلیمی نشست سے فارغ ہو کر اپنے اپنے گھر جانا ہے، ایک مرغ لینا ہے اور اس مرغ کو وہاں ذبح کر کے آنا ہے جہاں تمہیں کوئی نہ دیکھے اور پھر کل مجھے اس کی خبر دینی ہے۔ سب شاگرد استاد کے فرما بردار تھے، سب نے اپنی استطاعت، اپنی سمجھ، اپنی محنت اور مشقت کے ساتھ وہ کیا جو استاد نے کہا، اور اگلے دن سب رپورٹ دینے کے لیے جب استاد کے پاس حاضر ہوئے تو سب اپنی اپنی رپورٹ دیتے جا رہے تھے۔ کسی نے کہا کہ میں نے بہت سوچا لیکن میں نے اپنے گھر کے بالکل اندر والے پوشیدہ کونے میں چھپ کر، پردے کی اوٹ میں چھپ کر میں نے اس مرغ کو ذبح کر دیا۔ دوسرے نے کہا کہ میں نے بہت تلاش کیا لیکن پھر میں جنگل میں نکل گیا اور جنگل میں درخت کے بڑے سے درخت کے تنے کے پیچھے بیٹھ کر میں نے اس مرغ کو ذبح کیا۔ کسی نے غار کا تذکرہ کیا، کسی نے پہاڑ اور بیابان میں نکل جانے کا تذکرہ کیا۔ گویا سبھی اپنا اپنا کام تو کر کے آئے تھے لیکن چھپنے کی بہترین کوشش اور جسارت کر کے آئے تھے۔ یہ وہ شاگرد جو باقی سب سے زیادہ سبق دیا جاتا تھا، جب اس سے اس کے استاد نے پوچھا کہ بتائیں آپ نے کیا کیا تو یہ خاموش رہے اور انہوں نے کہا، اس شاگرد نے کہا، امام صاحب میں مرغ کو ذبح کرنے سے قاصر رہا۔ باقی کے شاگرد کچھ حد تک فوری طور پر خوش ہوئے کہ آج اس کی نااہلی ثابت ہوگی۔ اصل بات یہ ہے کہ نااہلی نہیں، آج ہی اس کی اہلیت ثابت ہونی تھی۔ استاد نے پوچھا کہ آپ کے مرغ کو ذبح نہ کرنے کی کیا وجہ تھی؟ شاگرد نے کہا، اس لائق شاگرد نے کہا، اس اہلیت والے شاگرد نے کہا، اس تعلیمی میدان میں آگے نکلنے والے شاگرد نے جواب کیا دیا کہ امام صاحب اصل بات یہ ہے کہ میں جہاں بھی جاتا تھا یہ احساس مجھ پر غالب رہتا تھا کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، گویا اس ساری بستی میں کوئی زمین کا ایک ٹکڑا، کوئی کونا، کوئی حصہ مجھے ایسا نہ ملا جہاں میں اس احساس سے خالی ہوتا، میں جہاں جاتا تھا میرا رب مجھے دیکھ رہا تھا، اس لیے میں یہ مرغ کو ذبح کیے بغیر آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہوں۔ کیا تھا وہ کیفیت؟ ان اللہ کان علیکم رقیبا، تمہارا رب تم پر نگران موجود ہے۔ جس پر یہ احساس طاری ہو جائے اور جس پر یہ کیفیت طاری ہو جائے وہ متقی ہے، اور یہی ہے وہ تقوی کا مطالبہ جو میرا اور آپ کا رب ہم سے کر رہا ہے۔ جس کے دل پر یہ تقوی کی کیفیت طاری ہے وہی فلا پاتا ہے۔ اللہ نے سورہ آل عمران کی آخری آیت میں یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، تقوی کو فلاح کا نسخہ بتایا ہے۔ چار نکاتی فلاح کا نسخہ بتانے کے بعد تقوی کو فلاح کے نسخوں میں سے ایک نسخہ بنا دیا۔ جو متقی ہے اس کی دنیا بھی کامیاب اور اس کی زندگی کے بعد کے سارے مراحل جو ہیں وہ بھی خسارے سے بچ جاتے ہیں۔ کامیاب متقی دیکھنا چاہتے ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لیجئے۔ تقوی کا تعارف کرنے والا یہ متقی کتنی کامیابی پائی، کتنی فلاح پائی۔ حضرت عمر، عمر خطاب، عمر فاروق بنے، رہتی دنیا تک ان کا تذکرہ ذکر خیر ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں ان کے محل کو دیکھنے کا تذکرہ فرمایا، اور پھر دنیاوی حکومت عہدہ عرب، عجم، روم اور ایران کی حکومت ملی،
اولائک ہم المفلحون بنے، رضی اللہ عنہم و رضو ان کے مرتبے پر فائز ہوئے۔ تقویٰ کا حال کیا تھا حضرت عمر کا؟ آگ پر اپنا ہاتھ تاپ کر کہا کرتے تھے کہ عمر تو دیکھ تیرا آگ پر کتنا صبر ہے۔ اپنی زبان کو کھینچ کھینچ کر کہا کرتے تھے، اللہ کا تقویٰ ہی تھا، حفاظت لسان کی خواہش تھی، اپنی زبان کو کھینچا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ اسی نے مجھے ساری تکلیف اور مشکلوں میں مبتلا کیا ہے۔ اور یہ حضرت عمر فاروق ہی ہیں کہ جب خلافت دیے گئے تھے تو اللہ کے اس تقویٰ کی بنیاد پر راتوں رات کمر غم سے جھک گئی تھی، بال سفید ہو کر بھڑک اٹھا تھا سر۔ یہ تقویٰ ہی تھا کہ حضرت عمر اپنی خلافت میں کہا کرتے تھے کہ عمر اگر دجلہ کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا مر گیا تو تجھ سے اس کا سوال ہوگا۔ یہ فکر آخرت، یہ حساب کتاب کا خوف ہی حضرت عمر کا تقویٰ تھا جو ان کی دنیاوی اور اخروی کامیابی کا ذریعہ بنا۔ اور یہ تقویٰ اس قدر شدید تقویٰ تھا کہ راتوں کو بھی اللہ کا خوف خلیفۃ المسلمین کو سونے نہیں دیتا تھا، راتوں کو بھی اپنی قوم، اپنے لوگوں اور اپنی رعایا کی خبر گیری کرتے ہیں۔ یہ تقویٰ کا احساس، اور ایک نہیں کثیر واقعات موجود ہیں۔ یہ تقویٰ ہی تو تھا۔ راتوں کو گشت کر رہے ہیں، ایک بچے کے رونے کی آواز آئی۔ دروازے پر دستک دے کر پوچھا کہ یہ بچہ کیوں رو رہا ہے؟ ماں نے بتایا کہ میرا بچہ 9 مہینے کا ہو گیا ہے، ہمارے گھر میں شدید فاقہ ہے، بہت زیادہ مالی تنگی ہے، اور امیر المومنین نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ جو ماں اپنے بچے کا دودھ چھڑائے گی اس بچے کے لیے وظیفہ ریاست کی طرف سے مقرر کر دیا جائے گا۔ تو امیر المومنین کے اس وظیفے کی حرص میں کہ میرا فقر و فاقہ کچھ ٹل جائے گا، میں اپنے اس 9 مہینے کے بچے کا دودھ چھڑا رہی ہوں۔ یہ متقی خلیفۃ المسلمین تھے کہ روتے ہوئے آنسوؤں کی لڑی کے ساتھ واپس اپنے گھر پلٹتے ہیں، ساری رات بے چین کروٹیں اپنے بستر پر پلٹتے اور تڑپتے رہتے ہیں کہ خلیفۃ المسلمین کے اس فیصلے کی بنیاد پر نہ جانے کتنی مائیں حکم خداوندی میں کمی کا طریقہ اختیار کر رہی ہوں گی۔ اللہ کا حکم والوالدات یرضعن اولادہن، کتنی مائیں اس وظیفے کے حرص میں آ کے اللہ کے احکامات کی نفی اور اپنے فرائض میں کمی کر رہی ہوں گی، اور کتنے بچے اپنے دودھ کے حق سے محض امیر المومنین کے اس اعلان کی وجہ سے محروم ہو گئے ہوں گے۔ صبح اٹھتے ساتھ رات اس خوف میں اور اس تڑپ میں گزری۔ صبح اٹھتے سار اس متقی امیر المومنین نے اعلان فرما دیا کہ آج سے میرا اعلان ہے، ہر بچے کو اس کی ولادت کے دن ہی سے وظیفہ لگا دیا جائے گا، کہیں میرے اعلان کی بنیاد پر مائیں اپنی فرائض میں کمی اور اولادوں کے حق میں کہیں کمی کا معاملہ نہ ہو جائے۔ یہ ہے وہ تقویٰ۔ اور ایک رات نہیں، بہت دفعہ یہ گشت ہے۔ ایک اور رات ہے، گشت کر رہے ہیں، ایک عورت کے رونے کی آواز ہے اور گھر میں کچھ گھبراہٹ اور پریشانی کی آوازیں ہیں۔ دروازے پر دستک دے کر خبر گیری کرتے ہیں۔ جن کو آخرت کی فکر ہے ان کی زندگیوں میں تقویٰ ہے، ان کی زندگیوں میں حساسیت ہے، وہ گرد و پیش سے بے خبر نہیں، خبر گیریاں کرتے نظر آتے ہیں۔ خلیفۃ المسلمین کی دستک پر دروازہ کھلتا ہے اور گھر کا وہ مرد باہر آ کر بتاتا ہے کہ میری بیوی وضع حمل کے مرحلے میں ہے، لیکن گھر میں نہ کھانا ہے، نہ کوئی معاون ہے، نہ کوئی مددگار ہے۔ یہ اللہ کا تقویٰ ہی تھا اس عاجز بندے کا، اس خلیفۃ المسلمین کا، کہ اپنے گھر جاتے ہیں، اپنی بیوی کو رات کو اٹھاتے ہیں۔ یہ پرائم منسٹر ہے، یہ پریزیڈنٹ ہیں، یہ ہیڈ آف دا سٹیٹ ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں، اتنی بڑی ریاست کے خود بھی آ رہے ہیں، بیوی بھی آ رہی ہے، بیوی دائیہ کا کام کرتی ہے، خود حلوہ پکا کر اپنے اس دینی بھائی کو خبر دیتے ہیں اس کے بیٹے کی ولادت کی۔ یہ تقویٰ ہی تھا۔ ایک اور دن چل رہے ہیں، ایک بچے کے رونے کی آواز ہے، بچے بلک رہے ہیں۔
یہ متقی خلیفۃ المسلمون دروازے پر دستک دے کر پھر پوچھتے ہیں بچے کیوں رو رہے ہیں. دروازہ کھولنے والی وہ ماں سہن میں چولہے کے اوپر پڑی ہوئی ہنڈیا کی طرف اشارہ کر کے کہتی ہے کہ میرے گھر میں کھانا نہیں ہے, شدید فقر و فاقہ ہے, میں نے چولہے پر ہنڈیا میں پانی ڈال کے چڑھا دیا ہے کہ بچے بہل کر سو جائیں گے. حالت زار دیکھ کر بہت پریشان ہے, ابھی پریشانی ہی میں ہے کہ پھر وہ عورت اپنا وار کرتی ہے. اس نے ابھی امیر المومنین کو پہچانا نہیں, کیونکہ جب یہ گشت کرتے تھے تو اپنا بھیس بدل کے کرتے تھے. ریا مقصد نہیں تھا, تقوی متحرک تھا اور خبرگیری اصل طریقہ تھا. اس خاتون نے ساتھ ہی شکوہ کیا کہ برا ہو حاکم وقت کا, وہ ہماری مدد نہیں کرتا, برا ہو حاکم وقت کا, وہ ہماری مدد اور ہماری معاونت نہیں کرتا. لرز اٹھے اور فوراً, جسے کہتے ہیں نا اپنی سیلف ڈیفنس میں, اپنی معذرت کے طور پر گویا اس حاکم وقت کو جسٹیفائی کرنے کے لیے, اس کو سپورٹ کرنے کے لیے, گویا اپنے ہی آپ کو کور کرنے کے لیے کہتے ہیں, میری بہن ممکن ہے کہ حاکم وقت کو تمہاری اس حالت کی خبر نہ ہو. خاتون پھر پلٹ کے کہتی ہے, برا ہو خلیفۃ المسلمین کا, وہ ہماری خبر نہیں لیتا, یعنی اسکیپ کسی طرح نہیں ہے, اگر مدد نہیں کرتا تب بھی اور اگر خبر نہیں لیتا تب بھی. برا ہو خلیفۃ المسلمین کا, وہ ہماری خبر گیری نہیں کرتا. لرز اٹھتے ہیں, فوراً الٹے قدموں بیت المال جاتے ہیں, آٹے کا ایک تھیلا اٹھاتے ہیں اور کچھ ضروریات اور کچھ ضرورت کا کھانے پینے کا خورد و نوش کا سامان اپنے کندھوں پہ لاتے ہیں اور چلتے ہیں. غلام ساتھ ہیں, غلام امیر المومنین کو کہتا ہے, امیر المومنین اپنا یہ سامان مجھے دے دیجئے, آپ کا وزن میں اٹھا لوں. اس متقی امیر المومنین کا جواب کیا ہے؟ کہتے ہیں, دنیا کی زندگی میں تو تم میرا وزن اٹھا لوگے, قیامت کے دن میرا وزن کون اٹھائے گا؟ لا تزر وازرة وزرا اخرى, یہی وہ تقویٰ تھا. خاتون کے پاس جاتے ہیں, اس کو کھانے پینے کا خورد و نوش کا سامان دیتے ہیں, وہ بہت خوش ہوتی ہے اور ان کے بابت ان کے بارے میں پوچھتی ہے. بڑی عاجزی سے کہتے ہیں, کل جب تم امیر المومنین کے دربار میں جاؤ گی تو مجھے وہیں پاؤ گی. یہ تقویٰ ہی تھا, یہ تقویٰ ہی تھا جو متحرک تھا امیر المومنین کے دل میں. اور پھر یہ ایک موقع نہیں, بہت سے موقع ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, جن کا عدل عدل فاروقی مشہور ہے, یہ عدل ان کے تقویٰ ہی کی بنیاد پر تھا. ایک موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے شراب کے معاملے میں پکڑے گئے. اس وقت کا قاضی خلیفۃ المسلمین کے بیٹے پر شراب کے لیے درے اور کوڑے مارنے کی سزا لکھ دیتا ہے. آزادی رائے دیکھیے, عدل دیکھیے, عدل فاروقی دیکھیے. کوڑے مارنے کا وقت ہے, خلیفۃ المسلمین بھی موجود ہیں, بیٹے کو لٹا دیا گیا ہے اور دستور کے مطابق پہلے کوڑے اس قاضی ہی نے لگانے ہیں جس نے سزا تجویز کی ہے. خلیفۃ المسلمین کا بیٹا سمجھ کر اور خلیفۃ المسلمین کی موجودگی کا کچھ ہلکا سا لحاظ رکھ کر قاضی کوڑے مارنے کے وقت ذرا ہلکے لگا رہا ہے, اور یہ چیز فوراً اس متقی خلیفہ کو محسوس ہوتی ہے. غصے سے اٹھتے ہیں, اٹھ کے اس کے ہاتھوں سے وہ کوڑا اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں, اور پھر اس مجمع نے دیکھا کہ خلیفۃ المسلمین, یہ متقی باپ, اپنے بیٹے کی ننگی پیٹھ پر کوڑے برساتا جا رہا تھا اور کہتا جا رہا تھا کہ جب اپنے رب کے حضور حاضر ہوگے تو اس بات کی گواہی دینا کہ میرا باپ انصاف سے حدیں جاری کرتا تھا, اپنے رب کے حضور یہ گواہی دینا کہ میرا باپ انصاف سے حدیں جاری کرتا تھا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ایسے عادل حکمران عطا فرما دے, اللہ ایسوں کی پہچان عطا فرما دے. اور یہ یاد رکھیے گا, یہ کچھ ایک یا دو روز کی جاگنے اور ایک اور دو روز کی گشت نہیں, یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کا معمول تھا. گشت کرتے کرتے بس اوقات صبح ہو جاتی تھی. یہ رات, یہ راتوں کو جاگنا, یہ ان کی بے چینی, اللہ کا خوف اور پرہیزگاری ہی کا معاملہ تھا. ایک موقع ہے
گشت کرتے کرتے صبح کا وقت ہو رہا ہے اور یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ نارملی جب جانوروں کے دودھ جو ہے اس کے دھونے کا وقت ہے. ایک گھر ہے, اس کے سامنے سے گزرتے ہیں اور کچھ مکالمہ کانوں میں پڑتا ہے. دودھ جانوروں کا دہنے کے بعد برتنوں میں لایا جا چکا ہے اور ماں اپنی بیٹی سے کیا کہہ رہی ہے, بیٹی آج کل گھر میں کچھ تنگی ہے, ذرا ایسے کر کہ دودھ میں کچھ پانی ملا دے تاکہ آج ذرا رقم زیادہ مل جائے. بیٹی ماں سے کہتی ہے, اماں میں ایسا ہرگز نہیں کروں گی کیونکہ خلیفۃ المسلمین نے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ جو ملاوٹ کرے گا اور تجارتی معاملات میں خیانت اور بےمانی کا معاملہ کرے گا اسے سخت سخت سزا دی جائے گی. ماں فوراً پلٹ کر جواب دیتی ہے, شیطان نے اسے ہی جواب دلوا دیا کرتا ہے. ماں جواب دیتی ہے کہ بیٹی امیر المومنین کون سا دیکھ رہے ہیں, بیٹی جس کے دل میں متقی کا دل تھا. بیٹی ماں کو جواب دیتی ہے, اماں خلیفۃ المسلمین تو نہیں لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے. ان اللہ کان علیکم رقیبا, جس کے دل میں ہو یہی تقویٰ ہے اور یہی وہ تقویٰ کا چوکیدار ہے جو کسی کو حرام اور حلال میں پہچان کی معاونت کرتا ہے. حضرت عمر نے اس دودھ فروش کی بیٹی کا یہ جملہ سنا, اس بچی کا یہ جملہ پسند آ گیا, دل کو بھا گیا. خود تقویٰ کرتے نہیں تھے, تقویٰ کرنے والوں کے قدردان بھی تھے. اور دیکھیے گا کیسے قدردان تھے, اپنے ملازم کو, اپنے جو غلام تھا اس کو ساتھ ہی کہتے ہیں کہ اس گھر کی دہلیز کو پہچان لو, یعنی اس کی آئیڈینٹیفیکیشن کو دیکھ لو. واپس جاتے ہیں, اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں اور اپنے بیٹوں سے پوچھتے ہیں, کیا تم میں سے کسی کو نکاح کی طلب ہے؟ روایت سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے ایک بیٹے حضرت عاصم نے یہ تذکرہ کیا کہ مجھے نکاح کی طلب ہے. فوراً اپنے غلام کو اس گھر میں بھیجا اور اس بچی کے لیے نکاح کا پیغام اپنے بیٹے کے حوالے سے بھیج دیا. امیر المومنین کے گھر سے عرب عجم روم و ایران کے حکمران کی طرف سے نکاح کا پیغام بھیجا جا رہا ہے. کسی مالدار کسی حکمران کی بیٹی کے لیے اپنے بیٹے کے لیے ہاتھ نہیں مانگا جا رہا, ایک عام سے غریب سے تنگ دست سے دودھ فروشوں کے گھر سے ان کی بیٹی کا ہاتھ اپنے بیٹے کے لیے مانگا جا رہا ہے. ترجیحات بھی تقویٰ ہے, پیمانے بھی تقویٰ ہے, پرائیورٹیز اور ترجیحات بھی تقویٰ ہے. متقی ہی بھاتے ہیں, متقی ہی پسند آتے ہیں. اور یاد رکھیے گا, جب ترجیحات اور پیمانے ایسے ہو جائیں تو پھر ناکام نہیں ہوا کرتے. یہی فلاح کے نسخے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور اس بیٹی سے آگے جو نسلیں چلیں, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی اس بہو کے آگے جو نسل چلتی ہے, اس ہی نسل میں حضرت عمر بن عبد العزیز جیسے متقی خلیفۃ المسلمین اٹھتے ہیں. اسی خاتون کے آگے جانے والی نسل دو نسلوں کے بعد حضرت عمر بن عبد العزیز جیسا متقی خلیفۃ المسلمین یہ مسلمانوں کو نصیب ہوتا ہے. جس کی رگوں میں خون دوڑ رہا ہو حضرت عمر خطاب جیسے متقی کا, محسن کا, انصاف کرنے والے اور عادل کا, وہ بھی متقی ہی ہوگا. حضرت عمر بن عبد العزیز کے تقوی اور فکر آخرت کے بہت سے نمونے موجود ہیں. مثلا ایک دن بہت زیادہ مالی تنگی تھی ان کے گھر میں, حالانکہ خلیفہ تھے لیکن بہت زیادہ مالی تنگی اور فقر و فاقہ تھا. تو ایک دن اپنے گھر میں بیٹھے تھے, ان کا شاہی مہمان خانہ بالکل ان کے گھر کے ساتھ متصل اور جڑا ہوا تھا. لیکن تقویٰ کا پیمانہ ہے کہ گھر میں فاقہ بھی ہوتا تو اس مہمان خانے سے ایک لقمہ بھی نہ لایا جاتا, یہ تقویٰ کا چوکیدار تھا. ایک دن اپنے گھر میں بیٹھے ہیں اور دیکھا کہ لونڈی ہاتھ میں کچھ پیالے میں لیتی تیزی سے بھاگی جا رہی ہے. یاد رکھیے گا, ہر مرد اپنے گھر کا رائی ہے. فوراً خلیفہ اس لونڈی سے پوچھتے ہیں کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے. لونڈی رک گئی اور کہنے لگی, یہ میرے ہاتھ میں دودھ ایک پیالہ ہے جس میں میں نے شاہی مہمان خانے سے کچھ دودھ لے لیا, کیونکہ بی بی کے حمل کے ضائع ہو جانے پر طبیبہ نے یہ تجویز دی ہے کہ دودھ کے ساتھ دعا ملا کے کھانی ضروری ہے تاکہ حمل رک جائے. حضرت عمر بن عبد العزیز نے اس لونڈی کو جھڑک کر الٹے
پاؤں شاہی مہمان خانے کا دودھ واپس کرنے کا حکم دیا اور ساتھ کہہ دیا کہ وہ حمل جو حرام رزق پر رکتا ہے اس اولاد سے بہتر ہے کہ یہ حمل گر جائے۔ یہ ہے تقویٰ، یہ ہے اللہ کا خوف اور حلال اور حرام کی پہچان جو محض تقویٰ والوں کو نصیب ہوتی ہے۔ اپنے گھر میں رات گئے تک، رات کی اندھیرے تک کام کرتے تھے، جب تک ریاستی معاملات میں لکھت پڑھت کا معاملہ ہوتا تھا، حکومتی تیل چراغ میں ڈالا جاتا تھا۔ جب اس کے بعد اپنا ذاتی کام کرتے تو گھر کا چراغ اور الگ دیے کے تیل کے ساتھ معاملہ کیا جاتا تھا۔ یہ کیا تھا؟ کوئی دیکھ تو نہیں رہا تھا، لیکن یہ دل کا تقویٰ متحرک تھا جو یہ رویے نظر آتے ہیں۔ گھر میں مالی تنگی تھی، سردی کا موسم تھا، وضو کے لیے گرم پانی میسر نہیں تھا خلیفۃ المسلمین کو، اور ٹھنڈے پانی ہی پر کفایت کی جاتی تھی۔ ایک دن غلام جب پانی کے لیے وضو کے لیے پانی لایا تو وہ پانی کچھ گرم تھا۔ وضو کے ہاتھوں پر جب پانی پڑا تو فوراً خلیفہ نے پوچھا، حضرت عمر بن عبدالعزیز نے پوچھا، آج یہ گرم پانی کہاں سے؟ اپنے گھر کی حالات کا تو احساس اور اندازہ تھا اور بخوبی ہی تھا، آج تو یہ گرم پانی کہاں سے لایا؟ غلام نے کہا، شاہی مہمان خانے میں کچھ لکڑیاں جل رہی تھی، ان پر گرم کر کے آپ کی سہولت کے لیے لے آیا ہوں۔ اس وقت وضو تو کر لیا کیونکہ پانی گرم ہو چکا تھا، لیکن صبح اٹھتے سار شاہی مہمان خانے کی جلی ہوئی لکڑیوں کی رقم بیت المال میں جمع کرا دی گئی۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اور ہماری اولادوں کو اپنی پہچان اور اپنا تقویٰ عطا فرما دے۔ یہ تقویٰ وہ جذبہ ہے کہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ دو قطرے اللہ سبحانہ تعالی کو سب سے زیادہ محبوب ہیں۔ دو قطرے اللہ سبحانہ تعالی کو سب سے زیادہ محبوب ہیں، ایک شہید کے خون کا قطرہ اور دوسرا خوف خدا سے بہنے والا، مومن کی آنکھوں سے بہنے والا، خوف خدا کی بنیاد پر مومن کی آنکھوں سے بہنے والا آنسو کا قطرہ۔ خوف خدا سے بہنے والے آنسو اس رحمان غفور غافر الذنب رب کو اتنے پسند ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس چہرے کو خوف خدا سے بہنے والے آنسو چھو جائیں، چاہے وہ مکھی کے سر کے برابر ہی کیوں نہ ہو، جس چہرے کو خوف خدا سے بہنے والے آنسو چھو جائیں، چاہے وہ مکھی کے سر کے برابر کیوں نہ ہو، اس چہرے پر جہنم کی آگ حرام ہے۔ یہ ہے تقویٰ کی برکت۔ قیامت کے دن جب اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، صرف 7 خوش نصیب لوگ اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ دیے جائیں گے، ان میں سے ایک خوش نصیب وہ ہوگا، آپ نے فرمایا بخاری شریف کی حدیث میں، جو تنہائی میں اپنے گناہوں کو یاد کرتا ہے اور خوف خدا سے اس کے آنسو بہ نکلتے ہیں۔ تقویٰ وہ چیز جو قرآن سے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ سورہ بقرہ کے بالکل آغاز میں اللہ نے فرمایا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ کتاب لے لو، یہ ہدایت ہے، لیکن سب کے لیے ہدایت نہیں ہے، صرف ان لوگوں کے لیے ہدایت ہے جو تقویٰ کریں گے۔ اللہ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرمایا، ھذا بیان للناس وھدی وموعظۃ للمتقین، یہ قرآن ایک بیان کتاب ہے، لوگوں کے لیے بیان ہے، نصیحت ہے، ہدایت ہے، یاد دہانی ہے، لیکن کن کے لیے ہے؟ جو تقویٰ کرتے ہیں۔ قرآن سے ہدایت صرف اسی کو ملے گی جو تقویٰ کرے گا۔ سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تقویٰ کے لیے فرمایا، وَعَلَمُ أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، قرآن سے ہدایت لے کے صراط مستقیم پر چلو گے، تقویٰ سے چلو گے، تو یاد رکھنا پھر اللہ متقیوں کا ساتھی بن جاتا ہے۔ اِنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، اللہ ان کا ولی بن جاتے ہیں، ان کو ان کی مائیت نصیب ہو جاتی ہے، متقیوں کو اللہ کی۔ متقیوں کو اللہ کی مائیت کیسے نصیب ہوتی ہے؟ سورہ آل عمران میں اللہ نے حکم دیا، وَاتَّقَا، دیکھو اللہ سے ڈرا کرو، فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ، اللہ متقیوں سے محبت کرتا ہے۔ قرآن کی ہدایت ملتی ہے تقویٰ سے، قرآن سے نصیحت اور قرآن سے خیر و برکت ملتی ہے متقی کو، اللہ کی معیت اور معاونت ملتی ہے متقی کو، اور معیت اور معاونت کیسی؟ اللہ محبت کرنے لگتا ہے متقی کو۔
سورہ آل عمران ہی میں اللہ نے فرمایا واللہ علیم بالمتقین، جو جو لوگ میرا تقویٰ کرتے ہیں میں ان سب کو جانتا ہوں، تقویٰ کے عمل کو جانتا ہوں، تقویٰ والوں کو جانتا ہوں، پرہیزگاری کو جانتا ہوں، پرہیزگاری کے عمل کو جانتا ہوں، اور اللہ قبول بھی وہی عمل کرتا ہے جس میں تقویٰ ہے۔ سورہ مائدہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کی قربانی کا تذکرہ فرمایا ہے، وہیں پر اللہ نے واضح فرما دیا انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ صرف متقیوں ہی سے قبول کرتا ہے۔ حابیل اور قابیل دونوں نے وہ بکری اور جانوروں کی قربانی دی تھی، حابیل مال کی محبت میں اور دنیا کی محبت میں مبتلا تھا، وہ ناقص ردی بری سے جانور کی قربانی لے کر آ گیا تھا، دل میں تقویٰ نہیں تھا۔ قابیل نے گندی قربانی پیش کی، حابیل نے اعلیٰ درجے کی پیش کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حابیل کی قربانی قبول فرما لی اور قابیل کی رد کر دی گئی۔ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ قبول نمازیں، روزے، زکاتیں، حج کی قبولیت کے لیے بھی تقویٰ لازم ہے۔ اور عبادات میں بھی، عبادات کا مقصد کیا ہے؟ نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، ان سب عبادات کا محور اور مرکز تقویٰ ہی کی تو تربیت ہے۔ روزوں کے احکامات کے لیے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تم پر تمہارے پچھلوں کی طرح روزے فرض کیے گئے، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ تقویٰ۔ رمضان ایک تقویٰ ٹریننگ پروگرام ہے، اور عبادات میں بھی اللہ تقویٰ ہی کو دیکھتا اور قبول کرتا ہے۔ سورہ حج کی آیت نمبر 37 میں اللہ نے فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهَ لَحُومَهَا وَلَا دِمَاؤُهَا، کہ جو تم جانور اللہ کی راہ میں قربان کرتے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ان کا خون اور ان کا گوشت نہیں پہنچتا، وَلَكِنْ يَنَالَهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، لیکن اس اللہ کو اس قربانی کے پیچھے جو دل میں تقویٰ ہے نا، وہ اس رب کو پہنچتا ہے۔ عبادات کا محور مرکز بھی گویا تقویٰ ہی ہے، جو اللہ دیکھتا ہے اور اس کو قبول کرتا ہے، ان کو محبوب بنا لیتا ہے، ان کو اپنی میت سے نواز دیتا ہے۔ اور پھر اللہ نے سورہ اعراف میں فرمایا ان الارض للہ، زمین جنت کی زمین اللہ کی ہے، یورثھا من یشاء من عبادہ، وہ اس کا وارث اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے بنا دے گا۔ جنت کی زمین اللہ کی ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے گا اس کا وارث بنا دے گا۔ وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، اور اچھا انجام کن لوگوں کے لیے ہے؟ تقویٰ کرنے والوں کے لیے، متقیوں ہی کے لیے جنت کا انعام ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ آل عمران میں اس جنت اور تقویٰ کا معاملہ سمجھایا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَالسَّارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وجنات ارضها السماوات والارض اعدت للمتقین، اے لوگو تم اللہ کی مغفرت اور اللہ کی بخشش کی طرف دوڑو، لپکو، اور اس جنت کی طرف لپکو اور دوڑو۔ وہ جنت کون سی جنت؟ وہ جو اللہ نے تیاری متقیوں کے لیے کی ہے۔ تو تقویٰ جنت میں داخلے کا، اللہ کی محبت کا، اللہ کے قرب کا، اللہ کی رضا کا ذریعہ ہے، اور گناہوں کے بخشش کا ذریعہ۔ حدیث کے الفاظ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے کے خوف خدا کی بنیاد پر جس بندے کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اس وقت اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے خوش درخت کے پتے جھڑتے ہیں۔ خوف خدا سے جب رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ گناہوں کی بخشش کی کیفیت ہے۔ اور ترمذی میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ فرشتے جو جہنم پر داروغہ کی شکل میں مقرر کیے گئے ہوں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن جہنم کے داروغہ فرشتوں سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے کہ جہنم میں سے یا آگ میں سے ان لوگوں کو نکال لو جو دنیا میں مجھ سے ڈر کے زندگی گزارتے تھے۔ یا کچھ حدیث میں یہ بھی الفاظ آتے ہیں جنہوں نے مجھے کسی موقع پر یاد کر کے مجھ سے خوف محسوس کیا۔ یہ جہنم سے خروج کا ذریعہ بنے گا تقویٰ۔ حضرت عائشہ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت کثرت سے آسان حساب کا سوال کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت عائشہ نے سوال کیا کہ یہ آسان حساب کن کا ہوگا، تو آپ نے فرمایا وہ لوگ جو تنہائی میں اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہیں اور خوف خدا سے روتے ہیں۔ آسان حساب کا ذریعہ
بلا حساب جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ تقویٰ، عرش الہی کے سائے میں جگہ دیے جانے کا کی وجہ تقویٰ، اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنے اور جہنم کی آگ سے نکالے جانے کا ذریعہ تقویٰ، جنت کے وارث بنائے جانے کا ذریعہ تقویٰ ہے۔ اور وہ واقعہ دہرا لیجئے، ایک شخص تھا بڑا گناہگار، ساری زندگی گناہ، ہر ہی قسم کے گناہ کرتا رہا۔ جب بڑھاپا آیا، موت کا وقت قریب آیا، اپنا محاسبہ کیا تو ڈر گیا، سوچا کہ میں نے تو کوئی گناہ ایسا نہیں جو میں نے چھوڑا نہ ہو، اور کوئی گناہ ایسا نہیں جو میں نے خوب خوب حد سے بڑھ کے کیا نہ ہو۔ اپنے بیٹوں کو بلایا اور اپنے بیٹوں کو یہ وصیت کی کہ دیکھو، جب میں مر گیا تو میری لاش کو جلا دینا، میری میت کو جلا دینا، راکھ بنا دینا، آدھی راکھ کو اڑا دینا، آدھی راکھ کو بہا دینا۔ خواہش یہ آئی کہ شاید اڑا دیا جاؤں، بہا دیا جاؤں تو شاید جمع کر کے حاضر نہ کیا جاؤں۔ لیکن فوت ہوا، مر گیا، بیٹوں نے وصیت پر عمل کیا، جلایا گیا، اڑایا گیا، بہایا گیا، لیکن میرے رب کی شان، قلمہ کن میں جمع کر کے اٹھا کر حاضر کر دیا گیا۔ اللہ سبحانہ تعالی رحمان رب نے جو تقویٰ میرے اور آپ کے لیے پسند بھی کرتا ہے، اس کی تاکید بھی کرتا ہے، اللہ رحمان ذل جلال نے اس سے پوچھا کہ یہ جو تو نے یہ بچوں کو وصیت کی تھی کہ مجھے جلا کر اڑا دینا، بتائے اس کے پیچھے متحرک جذبہ کیا تھا؟ What made you say this؟ اس کے پیچھے متحرک جذبہ کیا تھا؟ اس گناہگار بوڑھے شخص نے کہا، اللہ سبحانہ تعالی اپنی زندگی کا محاسبہ کر کے اس بات سے ڈر گیا تھا کہ تیرے سامنے حاضر کیسے ہوں گا۔ حدیث بتاتی ہے کہ اس کا یہ ڈر جانا، اس گناہگار زیاکار کا ڈر جانا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ متحرک جذبہ اتنا پسند آیا کہ اس کو بخش کے جنت کا پروانہ نواز دیا گیا۔ اللہم اجرنا من النار، رب ابنی لعندک بیتا فی الجنہ، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس عارضی زندگی کی اہمیت کو سمجھنے، اللہ اس کو سمجھنے اور پہچاننے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ اپنی محبت، اپنی پہچان اور اپنا تقویٰ عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین، اس دنیا کی فکروں سے غنی کر دے۔ اللہ جنت کی حرص عطا فرما کر جنت کے لیے اپنے تن من دھن لگانے کی توفیق عطا فرما دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ آمین ثم آمین۔